अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 22 अगस्त बरोज जुमा। इस वीडियो के अंदर हमने अलीमा खान के बेटे शारेज खान के हवाले से बात करनी है कि किस तरह से हथकड़ियां लगाकर उन्हें अदालत में पेश किया गया। आधी रात के वक्त किस तरह से पुलिस ने गिरफ्तारी डाली, अदालत के अंदर क्या हुआ, जज ने क्या फैसला किया, क्या रिमार्क्स दिए, क्या दलाइल दिए गए और अब शारेज खान कहां पर है, आलमी मीडिया और आलमी दुनिया में इस पर कैसे आवाजें उठ रही हैं। कल 21 अगस्त सुप्रीम कोर्ट से जब इमरान खान को 8 मुकदमात के अंदर जमानत मिली, अलीमा खान और बाकी बहनें खुश थी, मिठाइयां तकसीम की जा रही थी, कारकुनान सजदाए शुक्र अदा कर रहे थे। अचानक शाम के वक्त खबर आती है कि अलीमा खान का जो लाहौर घर है, उनके घर पर छापा मारा गया। छत के जरिए एंटर हुए छोटे बच्चों के सामने उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया। नामालूम लोग, यानी वर्दी के अंदर नहीं थे बल्कि सादा कपड़ों के अंदर लोग थे। अलीमा खान के शोहर ने कहा कि इसको क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं, इस पर तो कोई मुकदमा नहीं है, इसका कोई सियासत से लेना देना नहीं है। तो उन सफेद कपड़े वाले लोगों ने कहा इन्नू भी पालो, यानी इसको भी पकड़ ले। बहरहाल धक्के मारे गए। सलमान अकबर राजा के मुताबिक शारेज खान के वालिद को, अलीमा खान के शोहर को और शारेज खान को उठाकर ले गए। राना सनाउल्लाह का पहला बयान आया और उन्होंने इस बात की तरदीद की। उन्होंने कहा हमें नहीं पता शारेज खान को कौन उठा के ले गया है, FIA ले गई है, कोई और खुफिया एजेंसियां लेके गई हैं, कस्टम वाले लेकर गए हैं, हमें बिल्कुल नहीं पता। पंजाब पुलिस ने बिल्कुल गिरफ्तार नहीं किया और पंजाब के किसी अदारे ने जो मरियम नवाज के अंडर है उन्होंने गिरफ्तारी नहीं डाली। फिर आधी रात के वक्त एक प्रेस रिलीज जारी होती है और वो प्रेस रिलीज भी क्यों जारी हुई वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन प्रेस रिलीज 9 मई के मुकदमात का मुलजम गिरफ्तार, ये प्रेस रिलीज का टाइटल होता है। मुलजम शारेज अजीम 9 मई के मुकदमात में लाहौर पुलिस को मतलूब था। मुलजम को कल कोर्ट में पेश किया जाएगा। DIG इन्वेस्टिगेशन। रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। DIG इन्वेस्टिगेशन के नाम से प्रेस रिलीज जारी हुई। क्यों जारी हुई, उसकी बड़ी वजह यह थी, रात को तकरीबन पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 1:37 पर ज़ल्मे खलीलजाद, उनका ट्वीट आ गया, उनका मोर बैड न्यूज फ्रॉम पाकिस्तान यस्टरडे, जो प्लेन क्लॉथ्स thugs, likely agents of the security establishment, forced their way into the home of Imran Khan PTI's sister Alima Khan in Lahore। तो उन्होंने सारा बताया कि ब्रूटली उनको गिरफ्तार किया गया, घर में घुसे तो ज़ल्मे खलीलजाद यानी अमेरिका से आवाजें उठ गई। और उसके बाद एक और दुनिया के नामवर इन्फ्लुएंसर जिन्होंने कासिम और सलमान का इंटरव्यू भी किया था, मारियो निफाल, यानी पूरी दुनिया के अंदर शोर मच गया ना, आलमी मीडिया पर शोर हो गया। जमान पार्क के बाहर सलमान अकबर राजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। तो उसके बाद ये प्रेस रिलीज आ गई कि ये पंजाब पुलिस की हिरासत में है, मतलूब थे 9 मई के अंदर और कल इन्हें अदालत में पेश किया जाएगा। आज जब सुबह का आगाज हुआ तो सारा मीडिया फौरी तौर पर पहुंचा। इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत लाहौर के बाहर, जिसके जज मंजर अली गिल है, जिन्होंने 9 मई के अंदर PTI के रहनुमाओं को 10-10 साल की सजा सुनाई है, तो जज मंजर अली गिल और अलीमा खान भी पहुंची और लोग दाद दे रहे हैं कि क्या फैमिली है इमरान खान की। भाई के पीछे भागते हैं, घबराते नहीं हैं, माथे पे शिकन नहीं आता, सारा दिन अडियाला जेल के बाहर बैठी रहती हैं, रात को भी बैठी रहती हैं, बिलाखिर जबरदस्ती वहां से उठाया जाता है, कभी एक अदालत कभी दूसरी अदालत। नूरीन खान का अपना बेटा हसान नियाजी, वो फौजी हिरासत के अंदर है पिछले 2 सालों से, उसके बावजूद क्या कमाल की फैमिली है, घबराती नहीं है। और अलीमा खान ने भी रात को अपने भाई के स्टाइल में ट्वीट किया था, आपने घबराना नहीं है। यानी उन्होंने कहा हमें तोड़ने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, हमें थकाने के लिए किया जा रहा है, लेकिन हम हर कुर्बानी देंगे और अपने नजरिए से पीछे नहीं हटेंगे। आज पुलिस की भारी नफरी, प्रिजनर वैन, गाड़ियां बड़ी बड़ी हुटर, जिसके अंदर इमरान खान के भांजे को, शारेज को अदालत के अंदर पेश किया गया। आधा घंटे तक धूप के अंदर उनको गाड़ी के अंदर जो थी वो खड़े किए रखा और सलमान अकबर राजा ने बिलाखिर जज से कहा कि इनको बख्शे खाने के अंदर बिठा दिया जाए, मेहरबानी करें, गर्मी है, शदीद गर्मी है, लोहे की गाड़ी है, धूप है,
تو جج صاحب نے حکم دیا کہ شاہریز خان کو بخشی خانے کے اندر بٹھا دیا جائے۔ اب جو لاہور سے مختلف صحافیوں نے سماعت جو منظر علی گل صاحب کی عدالت میں ہوئی ہے جو رپورٹ کی ہے وہ میں ذرا آپ کے سامنے رکھ لوں۔ اچھا، بانی پی ٹی آئی کے بھانجے شاہریز خان کے جسمانی ریمانڈ پر سماعت، اے ٹی سی جج منظر علی سماعت کر رہے ہیں۔ ملزم شاہریز خان جناح ہاؤس حملہ کیس میں نامزد ملزم ہے، تفتیشی افسر کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے۔ ملزم کو کب نامزد کیا گیا، عدالت کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا۔ اچھا، پھر یہ بھی بتایا گیا کمرہ عدالت میں حبس ہے۔ وقاص ابان رپورٹر ہیں، انہوں نے کہا کمرہ عدالت کے اندر شدید حبس، گرمی، یہ اے سی کیوں نہیں چل رہا؟ جج منظر علی گل نے پوچھا یہ اے سی کیوں نہیں چل رہا؟ عدالت کا یہ حال ہے۔ اچھا، عمران خان کے بھانجے شاہریز خان کو ہتھکڑیاں لگا کر عدالت کے روبرو پیش کیا گیا۔ یہ جو عینی شاہدین ہے، یہ جو کورٹ رپورٹر ہیں، وہ رپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ بتائیں کہ اگر نامزد تھے، یعنی شاہریز خان 9 مئی کے مقدمات میں نامزد تھے، تو 27 ماہ کیوں لگے گرفتاری میں؟ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے یہ سوال اٹھایا گیا۔ 27 مہینے ہو گئے 9 مئی کو، اگر اتنا بڑا مجرم تھا 27 ماہ بعد کیوں گرفتاری ڈالی گئی ہے؟ یہ صرف بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں منظور ہونے کا رد عمل ہے۔ وکیل سلمان اکرم راجہ، کیس کی فائلیں منگوائیں، عدالت کا تفتیشی افسر کو حکم۔ شاہریز خان 27 ماہ سے ملک میں موجود ہیں، متعدد بیرون ملک دورے کیے۔ انہوں نے کہا وہ تو ملک کے اندر بھی ہیں، ملک سے باہر بارہا جا چکے ہیں۔ 2 دن پہلے انہوں نے اپنی اہلیہ کے ساتھ ملک سے باہر جانا تھا، اس وقت انہیں روکا گیا۔ یہ 27 ماہ بعد کیسے یاد آیا کہ یہ جو ہے وہ 9 مئی کے اندر مطلوب ہے، اس کو گرفتار کرنا ہے؟ 23 ستمبر 2023 سے ملزم مقدمے میں نامزد ہے۔ تفتیشی افسر، ملزم کو ضمنی بیانات کی روشنی میں مقدمے میں نامزد کیا گیا۔ تفتیشی افسر، ہم کبھی اس کیس میں ملزم نہیں تھے۔ وکیل سلمان اکرم راجہ، صرف ہمیں ہراساں کرنے کے لیے مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ وکیل سلمان اکرم راجہ۔ اب خبر جو لیٹسٹ خبر ہے 12 بجے، دن 12 بجے کی، اے ٹی سی کورٹ نے علیمہ خان کے بیٹے شاہریز خان کے جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ کیا مزید جسمانی ریمانڈ دیا جائے گا؟ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا جائے گا، یا پھر اس مقدمے کو ہی اڑا دیا جائے گا، ان کی گرفتاری کو ہی کالعدم کر دیا جائے گا؟ اس حوالے سے اب فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ بہرحال جس طریقے سے ان کو ہتھکڑیاں، بڑی بڑی ہتھکڑیاں، اور وہ جو بڑے سے وہ لوہے کی ہتھکڑیاں ہوتی ہیں وہ لگا کے پولیس والے ایسے کھینچ رہے تھے، اور جو ایک تھا وہ منظر وہ دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ تو اب یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے۔ دوسری طرف پنجاب کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ دیکھتے تو گرفتاریاں ہو رہی ہیں نا، انتہائی مطلوب دہشت گرد گھر کے اندر گھس کر 27 ماہ بعد گرفتار ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف پنجاب کی کیا صورتحال ہے؟ دنیا نیوز کی خبر ہے، پنجاب میں 42 کروڑ روپے سے زائد کی ادویات کی خریداری کا ریکارڈ غائب۔ پنجاب اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی برہم۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین علی حیدر گیلانی نے کہا کہ معمولی ادویات خریداری کی بھی رسید ہوتی ہے، 42 کروڑ کی ادویات کی خریداری کا ریکارڈ کیسے غائب ہوا؟ مکمل تحقیقات ہونی چاہیے۔ پنجاب کے اندر پہلے بھی وہ آیا تھا نا کرپشن کا سکینڈل، اس کے بعد وہ سڑکوں کا، اس کے بعد اب ادویات کا آ گیا۔ یہ صورتحال ہے پنجاب کے اندر۔ اور دوسری طرف انصار عباسی کی آج خبر ہے کہ عمران خان کو اگرچہ سپریم کورٹ سے ضمانتیں مل گئی ہیں، رہائی کا کوئی چانس نہیں ہے، یعنی انہوں نے وہ ماؤتھ پیس ہے نا، انہوں نے کہا کوئی حکومت کے متعلقہ حکام مطمئن ہے کیونکہ وہ عمران خان کو مستقبل قریب میں جیل سے رہا ہوتا نہیں دیکھ رہے۔ جس وقت پی ٹی آئی سپریم کورٹ کی طرف سے 9 مئی سے متعلق 8 مقدمات میں عمران خان کی ضمانتوں پر خوشی منا رہی ہے، اس وقت دوسری جانب کے حالات پارٹی کے لیے باعث اطمینان نہیں ہے۔ یعنی اب انصار عباسی نے کہا کہ سہیل وڈائی صاحب تو آؤٹ ہو گئے نا، ذرا میں ان کی سیٹ سنبھالتا ہوں اور وہ ذمہ داری میں پوری کرتا ہوں۔ اور دوسری طرف پاکستان میں عدالتوں کی کیا صورتحال ہے؟ جسٹس یحییٰ خان کی کیا سچویشن ہے؟ آج ڈان نیوز نے ایک ایڈیٹوریل لکھا ہے، اداریار لکھا ہے، جس کے اندر انہوں نے جسٹس یحییٰ خان کو جھوٹا قرار دے دیا ہے۔ ڈان نیوز نے لکھا ہے کہ 26ویں ترمیم پر یہ جو فل کورٹ اور وہ سارا معاملہ بظاہر جو سامنے آیا، اس میں جسٹس یحییٰ آفریدی جھوٹ بول رہے ہیں، اور ان کے بیانات کو دیکھیں، اور 2 ججز جس میں جسٹس منصور علی شاہ ہے اور جسٹس منیب ہیں، ان کے بیانات کو دیکھیں تو جسٹس منیب اور جسٹس منصور علی شاہ سچے معلوم ہوتے ہیں، جبکہ جسٹس یحییٰ آفریدی جھوٹے ثابت ہوتے ہیں۔ تو یہ تو اس ملک کی عدالتوں کی حالت ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جج صاحب محفوظ فیصلہ کیا سناتے ہیں، کیا فیصلہ کرتے ہیں، یا کہاں سے فیصلہ آتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔